السلام علیکم دوست. یہ جی شریف ایشی. ہاں اچھا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خوش ہو تو کیسے ٹھیک ہے؟ یہ جی شریف ایشی, یہ مور, یہ کنگ فش ہے, بہت ہی اچھا بنا لیا. یہ افریقن فش ہے, یہ پیپر ہے, پھر اس کے بعد جنہیں دب دب کہتے ہیں, کرپس بھی کہتے ہیں. جن جاگتے بڑا یہ ابھی ہم سے لڑائی کر رہے اور یہ بھی ملواری نام مراد یہ جی ماندل ہے, بہت ہی اچھے والے فش. اور یہ انہیں کیا ہے؟ ہاں نگر. یہ کلو 30 روپیہ, یہ کلو 10 روپے, 15 روپے, ہاں کلو 15 روپے. یہ الگ فش ہے. اور یہ سب جو ہے نا اور یہاں پر بھی سب جو ہے فش فش. یہ سب سیم سیم بہت ہی ہے جی. سلام فیشن بہت یہ تازہ والا کلو 40 درہم. یہ سی باس ہے, یہ سپریم ہے. یہ ہم ہو رہی ہے, اس کا کل الیکشن نہیں ہے. یہ دیکھو یہ خراب ہوا پڑا. یہ جی پتھر ہے, اور یہ بلو والا ہے, یہ وائٹ والا ہے, اور یہ فرسٹ والا ہے. اس کو ہم اوپن کرتے ہیں, اوپن کر کے جو ہے یہ گورے لوگ بہت محنت کرتے ہیں. 1 پیس 10 درہم. یہ والے جو ہے نا سکمبی, سکمبی جو ہے نا بہت اچھے والے مزے والے. یہ ہے یہ جی بگ دو, یہ نگر ہے جی. اگر یہ دیکھو یہ کلو 30 روپے. یہ سارا یہ جی موٹا تلا کتا ہے. ہاں کیا حال ہے؟ ویڈیو یہ کنگ فش ہے, کلو 40 درہم. یہ ڈش ہے, یہ پیس ہے جو 10 درہم, بہت اچھا ہے. نہیں بولے میں دوبارہ, دیکھو 15 میں دیکھو 15 خرید دیں.